अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो जमात पंजुम के तलबा व तालिबात के लिए है। प्यारे बच्चों, हमने पिछली वीडियो में सुबह की आमद सबक यानी नज़म पढ़ा और इसकी तशरीह भी हुई। तो प्यारे बच्चों, हम सोचे और लिखिए तक यानी तीसरी बीट मुकम्मल कर चुके हैं और चौथी बीट भी मुकम्मल कर चुके हैं। चौथी बीट में यानी लफ्ज़ियात में हिस्सा जिम से देखिए, ज़ैल में चंद अल्फाज दिए गए हैं, उनके माने नीचे दिए गए जुमलों में तलाश कीजिए। यानी ज़ैल में चंद अल्फाज दिए गए हैं जैसा कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, और उसके माने जुमलों में दिए गए हैं। यानी पहले तो अल्फाज हैं, उसके बाद जुमलों में माने दिए गए। तो हमें ये तलाश करना है कि ऊपर जो अल्फाज हैं और नीचे जो दो जुमले दिए गए हैं उसके मानी कहाँ पर है। तो प्यारे बच्चों, पहले देखें अल्फाज हम देखेंगे, उसके बाद जुमले देखें। अल्फाज में पहला है रोशनी, दूसरा है सुबह की ठंडी हवा, तीसरा है मिजाज पुरसी करना, चौथा है गुल। ये रहे अल्फाज। अब देखें जुमले। पहला वाला है हम नसीम सहर से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। प्यारे बच्चों, हम नसीम सहर से, तो प्यारे बच्चों नसीम सहर किसे कहते हैं पहले हमें ये मालूम अगर हो गया तो यहाँ पर जो चार अल्फाज दिए गए हैं उनमें से नसीम सहर के माने क्या होते हैं हमें मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पर देखें, नसीम से मुराद क्या है और सहर से मुराद क्या है। नसीम किसे कहते हैं पहले हम ये जानेंगे। नसीम हम ठंडी हवा को कहते हैं और सहर सुबह को कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर अल्फाज देखें, रोशनी है, सुबह की ठंडी हवा है, मिजाज पुरसी करना है, गुल है। तो यहाँ पर जाहिर हो गया है कि नसीम सहर से मुराद सुबह की ठंडी हवा। तो यहाँ पर जुमले में देखिए, सुबह की ठंडी हवा से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। लुत्फ़ अंदोज़ होने से क्या मुराद है प्यारे बच्चों, मज़े लेते हैं। तो चलिए बच्चों, हम दूसरे जुमले की जानिब बढ़ते हैं। हमें अपने रिश्तेदारों की खैरियत मालूम करना चाहिए। हमारे जो रिश्तेदार होते हैं, फैमिलीज कहिए या फिर ख़ानदान कहिए या फिर रिश्तेदार कहिए, उनकी हमें खैरियत मालूम करना चाहिए। यानी वो किस हाल में हैं, किस हाल से गुज़र रहे हैं, उनकी तबीयत कैसी है, वहाँ का माहौल कैसा है, और घर के तमाम अफराद खैर व आफियत से हैं यानी सेहतमंद है या नहीं, ये मालूम करना चाहिए। तो प्यारे बच्चों देखें, पहला वाला अल्फाज रोशनी है, दूसरा मिजाज पुरसी करना, तीसरा गुल यानी सुबह की ठंडी हवा तो पहले जुमले में आ गया, तो इसलिए मिजाज पुरसी करना, गुल, रोशनी, ये तीन अल्फाज में से यहाँ पर कौन से अल्फाज के माने प्यारे बच्चों। तो हम यहाँ पर खैरियत मालूम करने से मुराद क्या है, मिजाज पुरसी करना। तो ये रहा दूसरा जुमला। अब तीसरा देखें, शमा अंधेरे को उजाले में बदल देती है। अब तो बहुत ही आसान हो गया बच्चों, क्योंकि दो अल्फाज के जो माने थे हमने तो ढूंढ लिए, अब बचा रोशनी और एक गुल है। तो शमा अंधेरे को, यहाँ पर जब अंधेरा आ गया तो शमा से क्या मुराद लिया जाएगा बच्चों। तो शमा अंधेरे को उजाले में बदल देती है। तो यहाँ पर हम आसानी से समझ सकते हैं कि रोशनी अंधेरे को उजाले में बदल देती है। ये रहे जुमले में अल्फाज के माने। और आखिर में देखें, चोर को देखते ही लोग शोर मचाते हैं। यानी जब चोर किसी बस्ती में दाखिल होता है, किसी गली में दाखिल होता है, या फिर कहिए किसी मोहल्ले में दाखिल होता है, तो जैसे ही किसी की नज़र चोर पर पड़ती है तो क्या करते हैं बच्चों, गुल मचाते हैं यानी शोर मचाते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये थे ज़ैल के चंद अल्फाज और उसके मानी। तो अभी हम सफ़ा नंबर 8 पर देखें। हुर्फ़ तहजी अलिफ से या तक होते हैं, जिनको सादा आवाज़ वाले हुर्फ़ कहते हैं। प्यारे बच्चों, हुर्फ़ तहजी अलिफ से लेकर या तक होते हैं, जैसा कि आप पिछली जमातों में अलिफ से लेकर या तक पढ़ चुके हैं और आपको याद भी है और तहरीर करना भी आपको आता है। तो उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, हुर्फ़ तहजी या फिर सादा आवाज़ वाले हुर्फ़ कहते हैं। उसके बाद देखें, उर्दू में उन हुर्फ़ की तादाद
یا پھر تعداد 37 ہے۔ ان حرف کی جو تعداد ہے پیارے بچوں کتنی ہے؟ 37 ہے۔ اس کے علاوہ دو چشمی ہاتھ سے مل کر بننے والے حرف مرکب حرف یا حکاری آواز والے حرف کہلاتے ہیں۔ ایسے حرف 14 ہے بچوں۔ ان 37 حرف کے علاوہ جو دو چشمی ہاتھ سے مل کر بنتے ہیں ایسے الفاظ 14 ہیں۔ یہ آپ اچھے طریقے سے ذہن میں بٹھا لیں۔ یعنی الف سے لے کر یا تک سادہ جو الفاظ ہوتے ہیں وہ 37 ہے، یعنی انہیں ہم حرف تہجی بھی کہتے ہیں۔ اور جو دو چشمی ہاتھ سے مل کر جو حرف بنتا ہے اس کو ہم مرکب حرف یا پھر حکاری والے الفاظ کہتے ہیں، اور ان کی تعداد 14 ہے۔ تو آئیے جانیے وہ کون کون سے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں باکس میں دیا گیا ہے سادہ آواز والے حرف، اور لیفٹ سائڈ میں دیا گیا ہے یعنی بائیں جانب دیا گیا ہے حکاری آواز والے حرف۔ تو پہلے ہم جانیں گے سادہ آواز والے حرف یعنی حرف تہجی۔ دیکھیں کتنے ہیں، الف، با۔ ایسا ہم قاعدے میں پڑھتے ہیں، بلکہ یہاں پر نہیں پڑھنا چاہیے۔ کئی طلباء و طالبات پریشان ہوتے ہیں کہ قاعدے میں الف با پڑھے جاتے ہیں، اس کا گرامر کچھ اور ہے، اس کا قواعد کچھ اور ہے۔ تو پیارے بچوں اب دیکھیں الف، بے، پے، تے، ٹے، سے، جیم، شیم، ہے، قے، دال، ڈال، زال، رے، اڑے، زے، سے، سین، شین، صاد، زواد، توئے، زوئے، عین، غین، فے، قاف، کاف، گاف، لام، میم، نون، واو، ہے، حمزہ، چھوٹیا، بڑیا۔ پھر یا کہیے یا پھر ای، یا۔ تو بچوں ان کی تعداد دیکھیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37۔ تو پیارے بچوں حرف تہجی کی تعداد 37 ہے، ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا اور گن کر بھی دیکھ لیا، یعنی حرف تہجی سادہ آواز والے حرف کی تعداد 37 ہے۔ اس کے بعد ہم جانیں حکاری آواز والے حرف، یعنی حکاری آواز والے حرف کتنے ہیں پیارے بچوں؟ 14 ہے۔ تو آئیے ہم اس کے بارے میں بھی دیکھیں اور تعداد کو بھی گنیں۔ دیکھیں بھ، پھ، تھ، ٹھ، جھ، چھ، دھ، ڈھ، ڑ، کھ، کھ، ل، م، ن۔ تو یہ تھے بچوں حکاری والے الفاظ حرف۔ ہم اس کی تعداد کو گنیں گے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14۔ تو پیارے بچوں حکاری آواز والے جو حرف ہیں ان کی تعداد 14 ہے۔ تو پیارے بچوں آپ اس کو اچھے سے ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے بعد دیکھیں حرف تہجی سے دو حرفی بے جوڑ الفاظ بنائیے۔ حرف تہجی سے دو حرفی بے جوڑ الفاظ بنائیے۔ تو پیارے بچوں یہاں پر جو حرف تہجی ہے اس سے بے جوڑ یعنی دو حرف یہاں پر ملنا نہیں، ایک حرف دوسرے حرف سے الگ الگ رہنا یعنی بے جوڑ رہنا، اسی کو ہم بے جوڑ کہتے ہیں۔ تو مثال کے طور پر یہاں دیا گیا ہے، دیکھیے ڈر، ڈار، رے، ڈر۔ اب اسی طریقے سے ایک دو میں آپ کو بتاؤں گا، باقی کو آپ کو کرنے ہی ہوں گے۔ پہلے بیٹ میں دیکھیں تو پیارے بچوں باقی کے آپ کو ہی کرنے ہیں۔ تو پہلے دیکھیے ڈر جیسا ہے اسی کے ساتھ ہم یہاں پر فرسٹ میں لکھیں گے دل، دال، لام، دل، یعنی دونوں دو حرف جدا جدا ہیں۔ اسی کے بعد ہم دوسرا اگر دیکھیں تو دن، دال، نون، دن۔ اسی طریقے سے 10 تک جو خالی جگہ ہے اس کو آپ ہی پر کرنا ہے، یعنی بے جوڑ الفاظ بنانے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں حرف تہجی سے حرفی بے جوڑ الفاظ بنائیے، یعنی اب یہاں پر ہم نے دو حرف لے کر ایک بے جوڑ الفاظ بنایا تھا، اسی طریقے سے 3 حرفی یعنی 3 حرف لینے ہیں ہمیں اور بے جوڑ الفاظ بنانی ہیں۔ مثال کے طور پر دیکھیں ذات، 3 لفظ لیے گئے ہیں یہاں پر لیکن تینوں حرف الگ الگ ہیں۔ تو اسی طریقے سے پیارے بچوں ایک میں بتاؤں گا، باقی کو آپ کو ہی کرنے ہیں۔ تو دیکھیے اب یہاں پر فرسٹ میں رات، رے، الف، تے، رات۔ اسی طریقے سے باقی کے 4 آپ کریں
اس کے بعد دیکھیں حرف تہجی سے 4 حرفی بے جوڑ الفاظ بنائیے. پہلے تو 2 والے بنا لیے ہم، اس کے بعد 3 والے اور اس کے بعد 4 والے، یعنی 4 حرفی بے جوڑ الفاظ بنانی ہیں. تو مثال دیکھیے ادرک. تو پیارے بچوں جس طریقے سے ہم نے پہلے کرا اسی طریقے سے یہ 3 بھی آپ کو ہی کرنے ہیں. اس کے بعد دیکھیں تخلیق اظہار میں اس نظم میں صبح کی آمد کی منظر کشی کی گئی ہے. ذیل کے الفاظ کی مدد سے رات کے منظر پر ایک مضمون لکھیے. تو پیارے بچوں جس طریقے ہم صبح کی آمد کا جس طریقے سے منظر ہم نے اس نظم میں دیکھا اور حقیقتاً میں ایسا ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے رات کا کس طریقے کا منظر ہوتا ہے یہ آپ اپنے الفاظ یعنی عام زبان میں آپ کو ایک نوٹ بک میں لکھنا ہے. اس کے بعد دیکھیں تو جو رات کا منظر ہوتا ہے پیارے بچوں ان میں کن الفاظ کا استعمال کرنا ہے، جیسا کہ یہاں پر دیکھیے آسمان، تارے، چاندنی، ہوا کی سنسناہٹ، پرندے، گھونسلے، انسان، گھروں میں، سڑکیں، اسٹریٹ لائٹس، موٹر گاڑیاں، سناٹا. ان الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے آپ کو رات کا جو منظر ہوتا ہے اس پر مضمون لکھنا ہے، یعنی عام زبان میں آپ مضمون لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد دیکھیں دوسرے میں اوپر لکھے گئے مضمون پر ایک تصویر اتاریے اور رنگ بھریے. یعنی آپ جو رات کا منظر لکھ رہے ہیں تو اس مضمون پر ایک آپ کو تصویر اتارنا ہے، یعنی رات میں کس طریقے سے ہمیں دکھائی دیتا ہے، نظر آتا ہے. مثال کے طور پر آسمان پر تارے نظر آتے ہیں. دن میں تو اسٹریٹ لائٹس نہیں جلتی بلکہ رات میں جلتی ہے، اسٹریٹ لائٹس ہوتی ہیں. چاند نظر آتا ہے. یہ تمام اس میں لکھیں. اس کے بعد دیکھیں توصیف. آپ کے محلے کے کسی ایک گھر میں خوبصورت پودے ہیں، آپ کو اس گھر کی صفائی اور باغبانی بہت پسند آئی. ان کی تعریف کرتے ہو یا اپنے دوست کو ایک خط لکھیے. یعنی آپ کے محلے میں کسی کے گھر میں پودے ہیں جو بہت ہی خوبصورت دکھنے میں نظر آتے ہیں، اور جو پودے ہیں تو بچوں وہ پودوں کی جو باغبانی ہے آپ کو بہت پسند آئی، اور وہ کسی اور کا گھر نہیں بلکہ آپ کے دوست کا ہے. سمجھیے اگر دوست کا نہیں بھی ہے تو آپ اپنے دوست کو ایک خط لکھیں، اس میں آپ ان کے گھر کی صفائی اور باغبانی کی تعریف کرتے ہوئے اس خط کو مکمل کرنا ہے. اس کے بعد دیکھیں باغ کے منظر کی تصویر بنائیے، اس پر چند جملے لکھیے. یعنی آپ کو باغ کس طریقے کا نظر آیا، کس طریقے سے تو آپ نے جو باغ دیکھا وہ کس طریقے تھا کیسا تھا وہ آپ کو لکھنا ہے. اس کے بعد دیکھیں پیارے بچوں زبان شناسی آداب. پچھلی جماعت میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ یعنی پچھلی جماعت میں آپ پڑھ چکے ہیں، کیا پڑھ چکے ہیں دیکھیں وہ الفاظ یا کلمات جس سے کسی اسم یا ضمیر کی خوبی یا کیفیت معلوم ہو صفت کہتے ہیں. پیارے بچوں وہ کلمہ یا ایسے الفاظ جس سے ضمیر کی خوبی یا کیفیت معلوم ہوتی ہے صفت کہلاتے ہیں. یعنی پچھلی جماعت میں آپ کو یہ بتلایا گیا تھا. تو یہاں پر دیکھیں ذیل کے جملوں میں صفت کی نشاندہی کر کے قوسین میں لکھیں. یعنی ذیل کے جملے دیے گئے ہیں ان میں سے آپ کو صفت کون سی ہے وہ یہاں پر قوسین میں لکھنا ہے. تو پہلا دیکھیں احمد اچھا لڑکا ہے. تو پیارے بچوں پہلا جملہ دیکھیں احمد اچھا لڑکا ہے. یہاں پر احمد کیا ہے پیارے بچوں؟ اسم ہے. اچھا کیا ہے یہاں پر؟ اس کی صفت ہے. تو یہاں پر ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ کسی اسم یا ضمیر کی خوبی یا کیفیت کو بتانا وہی صفت کہلاتا ہے. تو یہاں پر احمد اچھا لڑکا ہے. اچھا یہاں پر کیا ہے؟ اس کی صفت ہے. تو پیارے بچوں صفت یہ میں کیا یہاں پر قوسین میں کیا لکھیں گے ہم؟ اچھا. اسی طریقے سے جو 6 جملے دیے گئے ہیں اس میں سے آپ ان جملوں میں صفت کون سی تلاش کر کے یہاں پر آپ کو لکھنا ہے. اس کے بعد پیارے بچوں حصہ بے میں دیکھیں صفت کی چند مثالیں، یعنی صفت کی چند مزید مثالیں لکھیے. صفت کے یہاں پر آپ نے تو پڑھا کہ صفت کسے کہتے ہیں، اسی طریقے سے یہاں پر جو جملے دیے گئے ہیں احمد اچھا لڑکا ہے، اسی طریقے سے آپ ایسی جملے بنائیے جس میں صفت ظاہر ہوتی ہے. اس کے بعد صفحہ نمبر 10 پر دیکھیں بچوں منصوبہ کام. ایسے اشعار جمع کیجئے جن میں قدرتی منظر کا ذکر آیا ہے. اپنی ڈائری میں لکھیے، کمرے جماعت میں سنائیے.
प्यारे बच्चों, जो हम सुबह की आमद नज़म पढ़े हैं उसमें कुदरती मंज़र का ज़िक्र किया गया है। कुदरती मंज़र का जिस अशार में ज़िक्र किया गया है, ऐसे अशार को आप इकट्ठा करें, अपनी डायरी में लिखना है। तो प्यारे बच्चों, ऐसे अशार आप इकट्ठा करें और आपकी नोटबुक में तहरीर करें। उसके बाद देखें, क्या मैं ये कर सकता हूँ, कर सकती हूँ। यानी हमने सुबह की आमद जो नज़म पढ़ा उसमें से आपने क्या सीखा। देखिए, जैसा कि नज़म सुबह की आमद को मैं तरन्नुम से पढ़ सकता हूँ, पढ़ सकती हूँ। तो बच्चों, हम सुबह की जो आमद नज़म पढ़े हैं तो आप वो तरन्नुम के साथ पढ़ सकते हैं, यानी तर्ज के साथ पढ़ सकते हैं या नहीं, ये आपको मालूम है। आप यहाँ पर टिक करें। उसके बाद देखें, नज़म का ख़ुलासा अपने अल्फाज में लिख सकता हूँ, लिख सकती हूँ। यानी नज़म जो हम पढ़े हैं उसका ख़ुलासा आप तहरीर कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो हाँ या ना में जवाब दें। उसके यानी जवाब यहाँ से मुराद क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पर टिक करें। उसके बाद सुबह उठने की अहमियत जान चुकी हूँ। यानी सुबह उठने से क्या क्या फ़ायदे हैं, हमने सुबह की आमद के जो नज़म है उसमें पढ़ चुके हैं। सुबह उठने से हम ये क्या फ़ायदे हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप जान चुके हैं, तो यहाँ पर हाँ और नहीं दो पर टिक करें। उसके बाद देखें, कुदरती मनाजिर की तारीफ़ कर सकता हूँ। यानी कुदरत के जो मनाजिर हैं उसकी आप तारीफ़ कर सकते हैं या नहीं, आपको मालूम। तो यहाँ पर देखें हाँ या नहीं, इसको टिक करें। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आपको सबक समझ में आ गया होगा। अगर आपको सबक समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को एक मरतबा नहीं बल्कि दो दफ़ा देखें, आपको बआसानी के साथ सबक समझ में आ जाएगा। और जो भी तुलबा तालिबात अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने साथियों तक ज़रूर शेयर करें। तो चलिए हम फिर अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।